कंपाउंड नाउन कौन से नाउन होते हैं, इसके डेफिनेशन पे आते हैं, क्या है, अ नाउन मेड बाय जॉइनिंग टू और मोर वर्ड टू फॉर्म अ न्यू वर्ड विद अ न्यू मीनिंग इज कॉल्ड कंपाउंड नाउन। यानी जब भी दो या दो से अल्फाज आपस में मिल जाए और एक ऐसा नया लफ्ज बना ले, जो नए लफ्ज जो बन गया उसकी मानी भी उससे नया हो। यानी दो अल्फाज मिलकर क्या कर ले, एक तीसरा लफ्ज बना ले कि वो तीसरे लफ्ज का मानी क्या हो, उससे अलग करके हो, तो उस नाउन को हम क्या कहेंगे, कंपाउंड नाउन कहेंगे। कौन सा नाउन कहेंगे, अ नाउन, वो नाउन मेड बाय जॉइनिंग टू और मोर वर्ड, जो दो या दो से ज्यादा अल्फाज से मिलकर बना हो, टू फॉर्म अ न्यू वर्ड, जो कि एक नया लफ्ज बन जाता है, विद अ न्यू मीनिंग इज कॉल्ड, जिसका मानी भी नया हो तो क्या कहेंगे, कंपाउंड नाउन कहेंगे। तो कंपाउंड नाउन जो होते हैं ये टू टाइप्स के हो सकते हैं, कौन से के, इट में बी नाउन प्लस नाउन, यानी एक नाउन दूसरे नाउन के साथ मिलकर, यानी दो या दो से ज्यादा अल्फाज मैंने बताइए, तो वो जो वर्ड है वो नाउन प्लस नाउन भी हो सकते हैं, और या क्या होते हैं, और एडजेक्टिव प्लस नाउन या एडजेक्टिव प्लस नाउन भी हो सकते हैं। कैसे नाउन प्लस नाउन और एडजेक्टिव प्लस नाउन से एग्जांपल भी से समझाया। यहाँ पे है फुटबॉल, क्या है, फुटबॉल है, तो फोटो और बॉल ये दोनों क्या है, नाउन है, नाउन प्लस नाउन है। इसी तरीके से डाइनिंग हॉल है हमारा, क्या है, डाइनिंग हॉल खाने वाले जो हॉल होता है वो है, तो ये भी नाउन प्लस नाउन है, ये नाउन प्लस नाउन से बना हुआ है, तो ये कंपाउंड नाउन है। फिर उसके बाद ब्लैक बोर्ड है, क्या है, ब्लैक बोर्ड, ये ब्लैक जो है ये एडजेक्टिव है और बोर्ड नाउन है, तो ये एडजेक्टिव प्लस नाउन से बना हुआ है। इसी तरीके से ब्लू पेन है, तो ब्लू भी आपका एडजेक्टिव है, पेन की यानी सिफत में इजाफा कर देते, पेन की क्या कहते हैं, सिफत करके, ब्लैक है, व्हाइट है, कौन सा है। इसी तरीके से सिस्टर इन लॉ है, क्या है, सिस्टर इन लॉ, तो ये सारे बहुत सारे या दो अल्फाज आपस में मिलकर बना लेते हैं। यहाँ पे अगर सिस्टर इन लॉ थ्री अल्फाज है, तो दो या दो से ज्यादा अल्फाज जब मिलकर तीसरे एक नए लफ्ज बनाए नए मायने के साथ, तो उसको हम क्या कह सकते, क्या कहते हैं, कंपाउंड नाउन कहते हैं। उसके बाद आते हैं, क्या है, अगर if two noun are joined by preposition and the noun is singular on either side, जब भी दो नाउन प्रीपोजिशन के जरिए आपस में जुड़े हुए हो और प्रीपोजिशन के दोनों साइड पे अगर नाउन सिंगुलर हो ना, तो फिर वो अगर किसी सेंटेंस में है तो इसके लिए आपने वर्ब भी सिंगुलर इस्तेमाल करना है। क्या करना है, वर्ब भी सिंगुलर इस्तेमाल करना है। दोबारा बता देता हूँ कि जब एक कंपाउंड नाउन हो, लेकिन कंपाउंड नाउन प्रीपोजिशन के जरिए बना हो, यानी दो या दो से ज्यादा अल्फाज से मिलकर कंपाउंड नाउन बनता है, तो वो दो या दो से ज्यादा अल्फाज अगर प्रीपोजिशन के जरिए मिले हुए हो और एक कंपाउंड नाउन बनाए हो, तो उसके लिए आपने फिर अगर प्रीपोजिशन के दोनों साइड पे, यानी ये एक प्रीपोजिशन है, इस साइड पे भी एक नाउन है और इस साइड पे, ये दोनों साइड पे अगर क्या है, सिंगुलर नाउन है, तो इसके लिए आपने अगर सेंटेंस में वर्ब इस्तेमाल करना है तो वो वर्ब भी सिंगुलर होना चाहिए। क्या होना चाहिए, सिंगुलर होना चाहिए। जैसे कि मैं एग्जांपल यहाँ पे है डे बाय डे, एग्जांपल में क्या है, डे बाय डे, दिन ब दिन, ये दोनों, ये भी सिंगल है और ये भी सिंगुलर, ये प्रीपोजिशन के जरिए आपस में जुड़े तो कंपाउंड नाउन है, दिन ब दिन। ही इज बिकम विल्डर, वो दिन ब दिन क्या हो रहा है, अमीर हो रहा है, या विल्डर, या ये इसको आप क्या कर सकते हो, विल्डी भी कर सकते हो, कि वो दिन ब दिन अमीर से अमीर होता जा रहा है। तो यहाँ पे देखो दो नाउन है प्रीपोजिशन के जरिए जुड़े हुए, लेकिन प्रीपोजिशन के दोनों साइड पे क्या है, सिंगुलर नाउन है। क्या है, सिंगुलर नाउन है, ये भी सिंगल है, ये भी सिंगल है। तो इसके लिए जब हम वर्ब इस्तेमाल करेंगे या हेल्पिंग वर्ब, तो वो भी, तो ही इज, ये इज क्या है, ये एक वर्ब है या हेल्पिंग वर्ब है, तो ये भी आपने सिंगुलर ही इस्तेमाल करें किसी भी जुमले में। तो इस जैसे आपने जितने भी जुमले बनाने, लेकिन अगर दोनों साइड पे सिंगुलर नाउन है तो आपने वर्ब भी सिंगुलर ही रखना है जुमले में। फिर उसके बाद आते हैं, इन ऑर्डर टू मेक कंपाउंड नाउन प्लूरल वी हैव टू एड es to the main word, यानी अगर कंपाउंड नाउन है अगर उसको हमने क्या करना है, प्लूरल बना लेना है। प्लूरल बनाने के लिए हम क्या करते हैं, या तो एस ऐड करते हैं, या es ऐड करते हैं, या es ऐड करते हैं, या जैसे चाइल्ड है चिल्ड्रन हो गए, मैन है मैन हो गए, इसी तरीके से। तो अगर कंपाउंड नाउन में हमने क्या करना है, प्लूरल बनाना है, तो जो मेन नाउन है उसको हमने क्या करना है, प्लूरल कर देना है। क्या कर देना है, प्लूरल कौन सा नाउन करें, मेन नाउन को, मेन वर्ड को। जैसे कि एग्जांपल में आपको दे दो, मैन सोल्जर, क्या है, मैन सोल्जर, सब कौन से बात हो रही है, आदमियों की बात हो रही है, लेकिन कौन से, मैन सोल्जर की बात हो रही है। तो इसमें से आपका जो मेन नाउन है वो कौन से, सोल्जर भी एक नाउन है और मैन भी है, लेकिन मैन सोल्जर, सफाई तो एक मैन लफ्ज नहीं है ना इसका, तो ये जो मैन है आपने इसका क्या करना है, प्लूरल बना देना है। मैन का क्या बन जाएगा, मैन का मैन है तो मैन सोल्जर आ जाएंगे, यानी मैन सोल्जर का मैन सोल्जर्स आप नहीं लिखोगे, गलत हो जाएगा। तो आपने क्या करना है, मैन सोल्जर बना देना। इसी तरीके से आपने क्या करना है, स्टेप डॉटर,
کیا کرنا ہے اسٹیپ ڈاٹر. تو اس میں آپ کا مین ناؤن کون سے ڈاٹر ہے بیٹی یعنی ہے وہ آپ کا مین ہے, تو آپ نے اسٹیپس ڈاٹر نہیں بنانے, آپ نے اسٹیپ ڈاٹرز بنانے. کیا کرنا ہے اسٹیپ ڈاٹرز بنانے. اسی طریقے سے اگر بات کی جائے اسکاؤٹ بوائے کی, کیا ہے اسکاؤٹ بوائے کی, تو بوائے مین آپ ہے تو اسکاؤٹ بوائز ہو جائیں گے آپ کے. اسی طریقے سے گرلز گائیڈ ہو گئے یا گرلز اسٹوڈنٹ ہو گئے تو گرلز اسٹوڈنٹ ہو جائیں گے آپ کے. کیا ہو جائیں گے گرلز اسٹوڈنٹ ہو جائیں گے. اسی طریقے سے اس کے ٹائپس پہ آتے ہیں تو ٹائپس کے کتنے ہیں کمپاؤنڈ ناؤن کے 3 ٹائپس ہیں, مین 3 ٹائپس ہے. ایک ہے اوپن اور اسپیس. کون سا ایک ہے اوپن اور اسپیس. کون سے ہوتے ہیں اسپیس بٹوین ورڈ. کمپاؤنڈ ناؤن دو یا دو سے زیادہ الفاظ سے مل کر بن ہوتے ہیں تو وہ ناؤن وہ کمپاؤنڈ ناؤن جس کے دو یا دو سے زیادہ الفاظ کے بیچ میں گیپ اسپیس اس کو ہم کیا کہتے ہیں اوپن یا اسپیس کمپاؤنڈ ناؤن کہتے ہیں. تو اسپیس بٹوین ورڈز کیا ہے ٹینس شوز, ٹینس شوز ان دونوں کے بیچ میں اسپیس ہے تو اس کو ہم کیا کہیں گے اسپیس اور اوپن کمپاؤنڈ کہتے ہیں. اسی طریقے سے آئس کریم سوئمنگ پول ان کے بیچ میں کیا ہے ان کے بیچ میں اسپیس ہے تو یہ اس کے کون سے ٹائپ میں آتے ہیں اوپن اور اسپیس کمپاؤنڈ میں آتے ہیں. پھر اس کے بعد آتے ہیں کیا آتے ہیں ہائپونیٹڈ, تو ہائپن بٹوین ورڈ. ہائپنیٹڈ کمپاؤنڈ ناؤن کون سے ہوتے ہیں الفاظ ورڈ کے بیچ میں اگر ہائپن کا کون سا والا نشان ہوتا ہے یہ جیسا ہم اس طریقے سے ایک نشان لگا رہے تھے یہ اس کو ہائپن بولے تھے. تو اگر الفاظ ورڈ کے بیچ میں یہ ہو تو اس کو بولتے ہیں ہائپنیٹڈ کمپاؤنڈ ناؤن کہتے ہیں. جیسے کہ میں بتا رہا ہوں مدر ان لا, کیا ہے مدر ان لا, تو یہ اس کے بیچ میں اگر دیکھیں یہ ہائپن ہے. اسی طریقے سے فادر ان لا ان کے بیچ میں یہ اسپیس ہے. اسی طریقے سے سیلف کانفیڈنس تو اس میں سے یہ ہائپن ہے تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں ہائپنیٹڈ کمپاؤنڈ ناؤن کہتے ہیں. اسی طریقے سے آپ کو میں نے بولا تھا کہ آپ نے مین پلورل بناتے ہوئے مدر ان لا, تو یہ مدر ان لا یہ لا تو خاتون ہے اور ان پروپوزیشن ہے تو یہ مین ناؤن آپ کا یہ ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے مدرز ان لا لکھ لینا ہے. اسی طریقے سے آپ نے فادر ان لا لکھنا ہے. کیا کرنا ہے فادر ان لا, تو مین ناؤن کو آپ نے لکھ لینا دیکھ لینا اور اس کا پلورل بنا لینا ہے. اس کے بعد آتے ہیں کمپاؤنڈ ناؤن کے 3rd نمبر ٹائپ ہے کون سا ہے کلوز اور سولڈ کمپاؤنڈ ناؤن. کون سا کلوز اور سولڈ کمپاؤنڈ ناؤن یہ تیسرا ٹائپ ہے. تو کون سے ناؤن ہوتے ہیں نو اسپیس اور ہائپن بٹوین دی ورڈ, یعنی میں نے بتا دیا نا کہ کمپاؤنڈ ناؤن دو یا دو سے زیادہ الفاظ سے مل کر بنا ہوتے ہیں تو وہ کمپاؤنڈ ناؤن جس کے بیچ میں اسپیس نہ ہو اور ہائپن بھی نہ ہو. اس سے پہلے اسپیس اور ہائپن والے ہو گئے تو ابھی نمبر 3rd میں کیا ہے جس میں ہائپن بھی نہ ہو اور اسپیس بھی نہ ہو. ایگزامپل کیا ہے کلاس میٹ, بالکل بیچ میں اسپیس ہے کلاس اور میٹ کے اور نہ اس میں ہائپن ہے. اسی طریقے سے گرین ہاؤس اور روم میٹ اور اس طریقے سے اور بھی بہت سارے ایگزامپل ہو سکتے ہیں. اسی طریقے سے یہ جو 3rd نمبر ٹائپ ہے اس کے ہم سنگولر پلورل کیسے بنائیں گے. اس کے سنگولر پلورل کی بات اگر کی جائے تو گارڈن چیئر, کیا ہے گارڈن چیئر, تو اس کا پلورل بناتے ہوئے گارڈن چیئر دوسرے لفظ کی ہم نے کیا کرنا ہے پلورل بنانے, کیونکہ اس قسم کے کمپاؤنڈ ناؤن میں جو پہلے والا ناؤن ہوتا ہے گارڈن چیئر تو یہ گارڈن یہ ایک ایڈجیکٹیو کا کام کرتا ہے اور ایڈجیکٹیو کو ہم کیا کرتے ہیں پلورل نہیں بنا سکتے. تو لہٰذا یہ گارڈن چیئر یعنی یہ ایڈجیکٹیو کون سا ایڈجیکٹیو ہے یہ پلیس دکھا دیتے ہیں اس کو ایڈورب اور ایڈجیکٹیو کا کام کرتا ہے. تو اس کا ہم نے کیا کرنا ہے یہ اس میں سے ایک ناؤن ہے اور یہ ایڈجیکٹیو کا کام کرتے ہیں, اس کے صفت میں اضافہ کرتے ہیں کہ یہ چیئر جو ہے یہ کہاں کی ہے تو یہ گارڈن ہے تو ایڈجیکٹیو کا پلورل نہیں بن سکتے تو لہٰذا گارڈن چیئر ہو جائیں گے, یعنی باغ کی کرسیاں, گارڈن کی کرسیاں ہو جائیں گے, باغوں کی کرسیاں نہیں ہو جائیں گے. پھر اس کے بعد ہے ٹیبل لیگ, کیا ہے یہ ٹیبل لیگ ہے ٹیبل کا پاؤ. پھر اس کے بعد ہم اگر بات کریں تو ٹیبل لیگز, یہ ٹیبل جو ہے یہ اس کے لیگ کے معنی میں اضافہ کرتے ہیں یعنی ایڈجیکٹیو کا کام کرتے ہیں. لہٰذا جب کلوز یا سولڈ کمپاؤنڈ ناؤن تو اس میں ہم دوسرے لفظ کے دوسرے ناؤن کے ہم کیا کریں گے پلورل بنائیں گے تو ٹیبل لیگز ہو جائیں گے. اسی طریقے سے کلاس میٹ ہے تو ہم کیا بنائیں گے کلاس میٹس کر دیں گے, کیا کریں گے کلاس میٹس کریں گے. اور اسی طریقے سے ناؤن پلس پریپوزیشن پلس ناؤن سے اگر کوئی کمپاؤنڈ ناؤن مل کر بنا ہو تو یہ والا ٹائپ 2 ہے لیکن یہ والا باقی ہے تو دونوں میں کمپیریزن بھی کر لیتے کہ کیسے ہم نے بنایا. اگر ایک ناؤن ہے بیچ میں پریپوزیشن ہے اور اس کے بعد ایک اور ناؤن ہے تو اس کا ہم سنگولر پلورل کیسے بنائیں گے. جب ایک ناؤن ہو اور پھر پریپوزیشن ہو اور پھر دوسرا ناؤن ہو پریپوزیشن کے ذریعے آپس میں جڑے ہو لیکن دونوں سائڈ پہ کیا ہو when both noun are same, جب پریپوزیشن کے دونوں سائڈ پہ ناؤن سیم ہو تو اس کا پلورل نہیں بنے گا. ایگزامپل پہ کیسے ویلیج آفٹر ویلیج, گاؤں کے بعد گاؤں تو کیا ہے اس جیسے کا ہم کیا کریں گے پلورل نہیں بنا سکیں گے, پلورل اس کا نہیں بن سکتا ہے. پھر اس کے بعد پیج آفٹر پیج یا ڈے بائی ڈے, اسی طریقے سے جو جتنے بھی کمپاؤنڈ ناؤن ہیں اس کے پلورل نہیں بنتے. اور اسی طریقے سے یہاں پہ میں نے اس سے پہلے ہائپنیٹڈ ٹائپ میں ہوا تھا کہ سسٹر ان لا, مدر ان لا, فادر ان لا, کمانڈر ان چیف, تو ان جیسے الفاظ کا ہم نے کیا کرنا مین ورڈ
مین ناؤن جو ہوتا ہے یا مین ورڈ ہوتے ہیں اس کا ہم نے کرنا ہے. سسٹرز ان لا, مدرز ان لا, فادرز ان لا, کمانڈرز ان چیف. کیا ہے؟ کمانڈرز ان چیف. تو ہم نے مین ورڈ کا کر دینا ہے, مین ناؤن یا مین ورڈ کا کر دینا ہے. اسی طریقے سے اگر ناؤن اینڈنگ ان فل, اگر کوئی ناؤن ہے, کمپاؤنڈ ناؤن ہے اور وہ فل کے ورڈ کے ساتھ اینڈ ہو رہا ہے, تو ہم نے کیا کرنا ہے, فل کا صرف پلورل بنانا ہے, دوسرے الفاظ کا ہم نے نہیں بنانا ہے. ایگزامپل کیا ہے, یہ کپ فل ہے. کیا ہے؟ کپ فل ہے. تو کپس فل, کپس فل, اگر کپ کا پہلے الفاظ کا آپ نے کیا کر دیا, پلورل بنایا, تو یہ آپ کا غلط ہے. تو صحیح کیسے ہو؟ کپ فلس, کپ فلس. تو فل کے آپ نے, کہ میں نے بتایا کہ فل کا آپ نے کیا کرا, پلورل بنانا ہے. اسی طریقے سے اسپون فل, اسپونز فل, تو یہ غلط ہو جائے گا. اسپون فلز آپ نے کیا کر دینا ہے, پلورل بنا دینا ہے, اسپون فلز. یہ جو آپ کا فل والا لفظ ہے, اس کے ساتھ اس جیسے جتنے بھی آپ کے کمپاؤنڈ ناؤن آئیں گے تو آپ نے فل کے ساتھ ایس یا ایس لگا دیں. تو یہ تھا کمپاؤنڈ ناؤن اور اس کے ٹائپس. اس کے بعد اور ٹائپس کی طرف بڑھیں گے, اس سے پہلے آپ اس کا اسکرین شاٹ لیں.